बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स ऑफ सेकेंड ईयर, आज हम अल्लामा मोहम्मद इकबाल की पहली गज़ल जो है वो पढ़ेंगे। और किसी भी शायर की तशरीह करने से पहले उसकी शायरी की जो खसूसियात होती हैं उसके बारे में आपको तारुफ़ होना जो है वो ज़रूरी है। दुनिया अदब की महफ़िल में शोरा जो हैं काफ़ी सारे हैं। मीर तकी मीर हैं, ख्वाजा मीर दर्द हैं, मोमिन हैं, आतिश हैं, गालिब हैं, ज़ोक हैं, मीर अनीस हैं, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। अगरचे ये दरख्शंदा सितारे हैं, लेकिन जिस शायरी को हम इनकलाबी शायरी कह सकते हैं या जिसे मिल्लत इस्लामिया का इनकलाब आफरीन शायर कहा गया है, वो शायर मशरिक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल हैं। और अल्लामा मोहम्मद इकबाल जो हैं उनकी शायरी में हम देखते हैं कि कौम के लिए बहुत सारे पैगामात जो हैं, बहुत सारा फ़िक्र जो है उसमें, बहुत सारा फ़लसफ़ा जो है वो उसमें पाया जाता है। और तारीख़ में बहुत ही कम ऐसे शायर होते हैं जिन्होंने इतना गहरा असर डाला हो जितना कि अल्लामा इकबाल ने बरसगीर के मुसलमानों पर डाला। और ये कोई आम बात नहीं है, बल्कि बकौल डॉक्टर इश्तियाक हुसैन कुरैशी जो हैं उन्होंने ये कहा है कि उनकी शायरी जो है वो हम पर बहुत ही ज़्यादा उसकी गहरी छाप है। अल्लामा इकबाल की ज़िंदगी में हम देखते हैं कि उन्होंने मुख्तलिफ़ इलामात जो हैं वो ज़ाहिर किए हैं। मर्द मोमिन का तसव्वुर है, शाहीन का तसव्वुर है, इसी तरीके से और बहुत सारी इलामात जो हैं वो पाई जाती हैं। तो अल्लामा इकबाल की शायरी का मकाम जो है वो बहुत बुलंद है। उसमें तगज़्ज़ुल पाया जाता है, फ़लसफ़ा पाया जाता है, तवक्कुल पसंदी है, इज़्ज़त नफ्स है, ख़ुद शनासी है, मेहनत और ख़ुलूस और मोहब्बत जैसी सिफ़ात जो हैं उसका ज़िक्र है, मज़हब के बारे में है, हिज्र की बात है, फ़िराक़ की बात है, खुशी और गम की बात है, ज़िंदगी और मौत की बात है। लिहाजा ज़िंदगी का कोई पहलू ऐसा नहीं है जो अल्लामा इकबाल की शायरी में मौजूद ना हो। अल्लामा इकबाल की शायरी के ये आफाकी मौज़ूआत हैं जिन्होंने उन्हें दुनिया के अज़ीम फ़लसफ़ी शोरा की सफ़ में खड़ा किया है। उनकी शायरी के मजमूओं में बांगे दरा है, बाले जिब्रील है, ज़रबे कलीम है और अरमगान हिजाज़ का कुछ हिस्सा जो है वो उर्दू शायरी पर मुश्तमिल है। तो अल्लामा इकबाल को इसीलिए कौमी शायर कहा जाता है क्योंकि उनकी शायरी में हमारी कौम के लिए, अवाम के लिए एक पैगाम, कोई ना कोई फ़लसफ़ा जो है वो पाया जाता है। पहला शेर जो है वो देखते हैं। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, खुलते हैं ग़ुलामों पर असरार शहनशाही। अल्लामा इकबाल जो हैं वो इश्क पर इत्माद करते हैं और अक्ल पर इश्क को तरजीह देते हैं। वो कहते हैं कि इश्क जो है वो हमें आदाब खुद आगाही सिखाता है। आदाब कहते हैं तौर तरीके को, रविश को, और खुद आगाही का मतलब है अपने आप को पहचानना, खुदी को पहचानना। और इज़्ज़त नफ्स जो है वो सिखाता है हमें इश्क जो है, क्योंकि इश्क से ही, इश्क हकीकी से ही जो है वो हमें खुद आगाही पैदा होती है और उसका सलीका आता है। और जो ग़ुलाम होते हैं उन पर शहनशाही के असरार जो हैं, उसके भेद जो हैं वो खुलते हैं, वो ज़ाहिर होते हैं, वो सामने आते हैं। अल्लामा इकबाल जी कहना चाहते हैं कि इश्क जो है वो हमें ख़ुद शनासी के आदाब सिखाता है। और जब ख़ुद शनासी के आदाब हम सीख जाते हैं, खुदी का हम पहलू जो है उसको जान लेते हैं, तो फिर ग़ुलाम जो हैं उन पर बादशाही के इसरार जो हैं, भेद जो हैं वो अया हो जाते हैं, वो वाज़े हो जाते हैं। अल्लामा इकबाल ने एक और जगह कहा कि हम फ़कीरों से दोस्ती कर लो, हम फ़कीरों से दोस्ती कर लो, गुर सिखा देंगे बादशाही के। तो फ़कीरों से मुराद फ़क्र है, दरवेशी है, अनापरस्ती है, खुदी है। तो वो लोग जो खुदी को जा पहुँचते हैं उन पर बादशाही का जो भेद है वो सीख जाते हैं। वो शेर भी आप इसमें लगा सकते हैं। ये एक सजदा जिसे तू गरां समझता है, ये एक सजदा जिसे तू गरां समझता है, हज़ार सजदों से देता है आदमी को निजात।
کہ ایک سجدہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکنا جو ہے وہ ہونا ہمارے لیے فرض ہے۔ اس کے بعد مادیت پسندی کے لیے دنیاوی مقام کی خاطر ہمیں کسی کے آگے جھکنا جو ہے وہ نہیں چاہیے، بلکہ ہمیں خود آگاہی کی اپنی ذات کی پہچان ہونی چاہیے اور اس کا سلیقہ جو ہے وہ ہمیں آنا چاہیے، تو ہی ہم جو ہے وہ بادشاہی کا بھید جو ہے وہ سمجھ سکتے ہیں۔ ایک اور شعر آپ اس میں لگا سکتے ہیں، نگاہ فقر میں شان سکندری کیا ہے، نگاہ فقر میں شان سکندری کیا ہے، خراج کی جو گدا ہو وہ کیسری کیا ہے۔ نگاہ فقر میں درویشی کی نگاہ میں، نظر میں جو بادشاہت ہے، شان سکندری ہے، وہ کیا ہے کہ ہمارے اندر خودی ہونی چاہیے، انا پرستی ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زمین پر اپنا نائب بنا کر بھیجا ہے، خراج باج کا محتاج جو ہے وہ ہمیں نہیں ہونا چاہیے۔ تو وہ بادشاہت جو ہے وہ بادشاہت نہیں ہے جس میں غلامانہ ذہنیت جو ہے وہ پائی جائے۔ تو لہٰذا علامہ اقبال اس میں ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ خود آگاہی جو ہے نہ صرف عشق سے استوار ہوتی ہے، بلکہ عشق جو ہے وہ خودی کا دوسرا نام ہے، اور خودی کا عمل جو ہے وہ عشق ہے، اور عشق کی بدولت ایک شخص اپنی خودی سے آگاہ ہو جاتا ہے جب، تو پھر اس کو بادشاہی کے اصول جو ہیں وہ پتہ چل جاتے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو کائنات میں سب سے عرفہ جو ہے، سب سے اعلیٰ جو ہے، اشرف المخلوقات جو ہے، خلیفۃ اللہ جو ہے وہ سمجھنے لگتا ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ بادشاہی کے اسرار جو ہیں، بادشاہی کے بھید جو ہیں وہ کھل جاتے ہیں، پھر وہ ہر کسی کے سامنے جو ہے وہ جھکنا پسند نہیں کرتا۔ تو لہٰذا اس میں وہ یہی بتاتے ہیں کہ عشق جو ہے وہی ہمیں آداب خود آگاہی جو ہے وہ سکھاتا ہے۔ اگلا شعر ہے، عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گائی۔ عطار پورا نام جو ہے ان کا خواجہ فرید الدین عطار ہے، اور یہ ایران میں پیدا ہوئے تھے، فارسی کے مشہور صوفی شاعر ہیں۔ وہ کہتے ہیں، خواہ عطار ہوں، خواجہ فرید الدین عطار شاعر جو کہ صوفی شاعر تھے وہ ہوں، یا رومی سے مراد مولانا روم جلال الدین محمد جو ہے وہ ان کا پورا نام تھا، اور وہ بھی علامہ اقبال کے شاگرد تھے، اور کلام الہی اور حدیث شریف کے بعد مثنوی سے جو ہے وہ مولانا روم سے استفادہ کرتے تھے، اور ان کا ایک مقام تھا معاشرے میں۔ تو کہتے ہیں کہ اور علماء دین تھے، تو کہتے ہیں کہ خواہ مولانا جلال الدین رومی ہوں، عطار ہوں، رازی امام فخر الدین رازی جو ہے یہ ایران میں پیدا ہوئے تھے، اور ان کا نام بھی جو ہے وہ مشہور علماء دین میں شامل ہوتا ہے۔ اور امام غزالی جو ہیں یہ بھی ایران میں پیدا ہوئے تھے، فلسفہ اور حکمت کے استاد تھے، اور انہیں مجدد اسلام کہا جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ یہ جو بڑے بڑے نامور لوگ تھے، ان میں سے کوئی بھی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گاہی۔ تو ان کے اگر ہاتھ یہ مقام آیا، یہ معاشرے میں انہیں مرتبہ ملا، تو یہ کیوں ملا؟ اگر وہ آہ سحر گاہی نہ کرتے، صبح سویرے اٹھ کے اللہ پاک کے حضور عبادت کے لیے اپنے ہاتھ نہ پھیلاتے، اپنے دل کا دکھ اور اپنا غم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش نہ کرتے، اللہ تعالیٰ سے طلب نہ کرتے، اللہ تعالیٰ کے سامنے فریاد نہ کرتے، تو ان کے ہاتھ یہ مقام اور یہ مرتبہ جو ہے وہ نہیں آتا۔ اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ خواجہ فرید الدین عطار ہوں، مولانا رومی ہوں، رازی ہوں یا غزالی ہوں، مقصد سے لگن کے بغیر صبح سویرے اٹھ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کرنے سے ہی حاصل ہوتا ہے، اس کے بغیر کچھ ہاتھ جو ہے وہ نہیں آتا۔ تو جتنے بھی بلند مقام حاصل کرنے والے لوگ ہیں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کو ہاتھوں میں تبھی مقام اور رتبہ جو ہے وہ آتا ہے جب وہ صبح سویرے اٹھ کر گریہ زاری کرتے ہیں۔ آہ سحر گاہی جو ہے در حقیقت علامہ اقبال کی ایک اصطلاح ہے، جس کے لفظی معنی صبح تہجد کے وقت اٹھ کر گریہ زاری کرنا ہے، اللہ کے حضور دعا کرنا ہے، اور یہ سعادت جو ہے وہ ہر انسان کو حاصل نہیں ہوتی، بلکہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والے
جو عشق حقیقی کا درد رکھنے والے ہوتے ہیں انہی کو یہ سعادت جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے۔ اسی جگہ ایک جگہ علامہ اقبال نے فرمایا جوانوں کو میری آہ سحر دے، جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہی بچوں کو بالو پر دے۔ تو وہ ان کی یہ خواہش تھی کہ جو ان کے جوان ہیں، جو مسلمان ہیں، ان کے اندر بھی یہ جذبہ ہو کہ وہ صبح سویرے اٹھ کر اللہ کے حضور جو ہے وہ اپنی فریاد پیش کریں اور اللہ کے حضور جو ہے وہ اپنا مقصد جو ہے وہ بیان کریں، گریہ زاری کریں، اللہ سے طلب کریں، اللہ پر ہی توکل کریں، اور تو ہی انہیں جو ہے وہ معاشرے میں مقام جو ہے وہ حاصل ہو سکتا ہے۔ نیکسٹ کل پڑھیں گے۔ اللہ حافظ۔